बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम एडी में खुश आमदीद। आज फवाद चौधरी जो कि पीटीआई के एक सीनियर रहनुमा है, इमरान खान के इंतहाई करीबी लोगों में इनका शुमार होता है। आज उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। वो ज़मान पार्क में मौजूद थे रात भर। आपको पता है ज़मान पार्क में बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। पीटीआई के तमाम अरकान भी उधर मौजूद हैं और ज़मान पार्क में फवाद चौधरी भी मौजूद थे और उनको आज वहाँ से गुज़िश्ता शब यानी कि सुबह-सुबह कह लें सहरी टाइम उन्हें वहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया है। ये इस्लामाबाद पुलिस ने लाहौर आके इन्हें गिरफ्तार किया। कल ही मुकदमा दर्ज हुआ और इस्लामाबाद पुलिस ने इंतहाई ज़्यादा एफिशिएंसी दिखाते हुए, फुर्ती दिखाते हुए और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करते हुए जल्द अज़ जल्द वो रात-रात में लाहौर पहुँचे और उन्होंने फवाद चौधरी को गिरफ्तार कर लिया। ये अब गिरफ्तारी क्यों हुई? उस मुकदमे में क्या मुकदमा इन पे दर्ज करवाया गया और उसकी तफ़सीलात क्या हैं? और अब क्या अपडेट्स हैं? इसके हवाले से क्या लाया अमल अपनाया गया है आगे फवाद चौधरी की तरफ से, पीटीआई की तरफ से? ये सब मैं आपको इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ। मैं आपको पहले डिटेल बताऊँ, ये जो मुकदमा है जो जिसके नतीजे में फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया है, ये इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी हैं उमर हमीद साहब, उन्होंने ये मुकदमा थाना कोहसार में दर्ज करवाया। उन्होंने इस मुकदमे में एक तो दफ़ा 153 ए, दफ़ा 505 और 506 और 124 शामिल की है। और इसमें उन्होंने ये कहा है कि रात में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है फवाद चौधरी ने एफआईआर में ये कहा गया है कि रात में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई ज़मान पार्क में, तो उसमें उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए गए और कुछ इस तरह के बयानात दिए गए कि उसके तहत सज़ाएँ दी जाएँ। तो अब मैं आपको बताती जाऊँ कि उन्होंने कहा है कि ये जो अल्फाज थे मैं उस वो अल्फाज आपको बताती जाऊँ जो उन्होंने बोले। उन्होंने ये कहा रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि आईन और कानून के खिलाफ काम करने वालों को सजाएं दिलवाएंगे और उन्होंने ये भी कहा कि निगरान हुकूमत में लगने वालों का सजा होने तक पीछा करेंगे। इसके अलावा फवाद चौधरी ने ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन उनके मेंबरान और उनके खानदान वालों को वार्न करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन की हैसियत जो है वो एक मुंशी सी हो गई है। ये एफआईआर में दर्ज है कि इन स्टेटमेंट्स के बेस पे क्योंकि इलेक्शन कमीशन को अदारे को इस तरह से बात की गई है तो उस पे इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ और फिर इस्लाम ये थाना कोहसार में इस्लामाबाद में दर्ज हुआ मुकदमा और जो इस्लामाबाद की पुलिस है वो इंतहाई ज़्यादा फुर्ती दिखाते हुए इंतहाई ज़्यादा एफिशिएंसी दिखाते हुए वो चंद घंटों के अंदर पंजाब पहुंची, लाहौर पहुंची और उन्होंने फवाद चौधरी को गिरफ्तार कर लिया। जब फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया तो बड़ी तादाद में लोगों ने फवाद चौधरी के हक में और पीटीआई के हक में नारे लगाए और उसके बाद ये लोग उन्हें कैंट ले गए, कैंट कचहरी ले गए, इनके वहाँ से उनका राहदारी रिमांड लिया जाए, इनकी आंखों में पट्टियाँ बांधी गई, इन्हें हथकड़ियाँ लगा दी गई फवाद चौधरी को। तो जब ये राहदारी रिमांड लेने के लिए पहुंचे तो वहाँ पर इसकी समाअत हुई इस केस में। जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में राहदारी रिमांड के लिए ये पेश हुए और इन्होंने फिर ये हुकूमत के इलेक्शन कमीशन की तरफ से जिन लोगों ने मुकदमा करवाया उनकी तरफ से ये कहा गया कि हम चाहते हैं कि हम फवाद चौधरी को इस्लामाबाद आज ही मुंतकिल कर दे। तो हमारी अदालत से दरख्वास्त है कि अदालत राहदारी रिमांड दे ताकि इन्हें इस्लामाबाद पेश किया जा सके। तो इस पे जो फवाद चौधरी के वकील हैं उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी को ना तो एफआईआर दिखाई गई कि कौन-सी एफआईआर थी, किसने कटवाई, किस चीज़ के लिए कटवाई और बिल्कुल एक गैर कानूनी तरीके से उन्हें गिरफ्तार किया गया, उनकी आँखों में पट्टियाँ बाँध दी गई और उनके साथ इस तरह का सलूक किया गया कि जैसे दहशतगर्दों के साथ किया जाता है, उन्हें हथकड़ियाँ लगा दी गईं। तो उनके साथ रवैया जो है वो बिल्कुल एक गैर कानूनी और गैर आईनी गिरफ्तारी है। तो अगर ये लोग चाहते तो चंद घंटों की मुसाफिर पे 3 घंटों की मुसाफिर पे इस्लामाबाद है, तो ये इस्लामाबाद ले जा सकते थे लेकिन ये जानबूझ के पहले जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में लेकर आए, कैंट कचहरी लेकर आए ताकि राहदारी रिमांड इनसे हासिल किया जाए। हालाँकि राहदारी रिमांड की इन्हें ज़रूरत नहीं थी, ये उन्हें वहाँ पर भी डायरेक्ट मुंतकिल कर सकते थे और वहाँ की अदालत में पेश कर सकते थे लेकिन इन्होंने ये सिर्फ़ इसलिए किया क्योंकि इनकी नीयत अच्छी नहीं थी और ये चाहते थे कि फवाद चौधरी को एक दिन के लिए हिरासत में रखा जाए। तो इसके लिए उन्होंने ये काम किया कि ये इधर जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश हुए और यहाँ पर टाइम वेस्ट किया। तो फिर उसके बाद फवाद चौधरी के वकील ने ये भी बताया कि हम लाहौर हाई कोर्ट में फवाद चौधरी की जो गिरफ्तारी का फैसला है, इसको चैलेंज कर दिया हमने लोग फवाद चौधरी की गिरफ्तारी को हमने चैलेंज कर दिया है, तो उसकी समाअत अभी कुछ देर बाद होगी। तो ज़ाहिर है फिर जब अदालत को जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत को ये पता चल गया कि लाहौर हाई कोर्ट में
یہ چیلنج ہو چکا ہے فیصلہ اور ابھی کچھ دیر میں سماعت ہوگی اور اس میں فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ تو اس بنا پر پھر جوڈیشل مجسٹریٹ نے اپنی سماعت ملتوی کر دی اور انہوں نے یہ کہا کہ اب فواد چودھری کا فوراً میڈیکل کروایا جائے کہ فواد چودھری نے بھی اس پہ رضامندی ظاہر کی کہ جی ہاں جی اب ہم نے میڈیکل کروانا ہے۔ تو پتہ یہ چل رہا ہے ذرا سے کہ اب وہ سروسز ہاسپٹل میں فواد چودھری کا میڈیکل کروایا جائے گا اور اب جوڈیشل مجسٹریٹ کی جو عدالت ہے وہ انتظار کرے گی لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کا کہ لاہور ہائی کورٹ میں کیونکہ ابھی تھوڑی دیر میں سماعت ہوگی تو جس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے فواد چودھری کی گرفتاری کو چیلنج کیا گیا ہے اس کا فیصلہ آئے گا، پھر اس کے مطابق ہی اگر ضرورت ہوئی تو راہداری ریمانڈ دے کے اسلام آباد بھیجا جائے گا، ورنہ ہو سکتا ہے کہ ان کی جو گرفتاری ہے اس کو یہیں پر معطل کر دیا جائے۔ تو یہ جو فواد چودھری کی طرف سے یہ جو ان کے حق میں ایک وکیل نے درخواست دائر کی ہے، احمد پنسودا صاحب، یہ ان کے قریبی رشتہ دار کی طرف سے یہ کی گئی اور اس میں بھی انہوں نے یہ موقف اپنایا کہ یہ بالکل غیر قانونی طور پہ گرفتار کیا گیا اور سلوک دہشت گردوں والا ہو رہا ہے، نہ تو ایف آئی آر دکھائی گئی اور لہٰذا اسے عدالت غیر قانونی قرار دے۔ یہ میں لاہور ہائی کورٹ کی بات کر رہی ہوں کہ لاہور ہائی کورٹ میں جو درخواست جمع کروائی گئی ہے فواد چودھری کے وکیل کی طرف سے۔ تو پھر اس کے بعد جو وکلا تھے انہوں نے بھی وہاں بہت شور مچایا، کیونکہ ناظرین میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ فواد چودھری صرف ایک سیاستدان نہیں ہے بلکہ وہ ایک وکیل بھی ہیں۔ تو وہاں پر جو ان کی تمام وکلا برادری تھی وہ پہنچ گئی اور انہوں نے احتجاج کیا اور انہوں نے کہا کہ ہتھ کڑیاں جو ہیں وہ ان کے ہاتھ سے ہٹائی جائیں، کم از کم ایک ہاتھ سے ہتھ کڑی کھول دی جائے۔ تو اس پہ انہوں نے ہتھ کڑی تو نہیں کھولی، لیکن یہ چیز آئی کہ پھر فاضل جج صاحب نے اپنے چیمبر میں بلا لیا فواد چودھری کو، کیونکہ باہر بہت زیادہ شور شرابہ ہو رہا تھا اور انہیں خطرہ تھا کہ کہیں ہنگامے نہ ہو جائے۔ وکلا برادری جو تھی وہ بہت زیادہ اشتعال میں آئی ہوئی تھی، تو اس بات پہ پھر انہوں نے انہیں اپنے چیمبر میں بلا لیا ہے۔ تو فواد چودھری کا بھی اس سے حوالے سے بیان آ گیا، انہوں نے کہا کہ مجھے مقدمے پہ فخر ہے، یہی نیلسن منڈیلا کے خلاف بھی یہی مقدمہ درج ہوا تھا، مقدمے میں کہا گیا ہے کہ میں بغاوت کر رہا ہوں، تو یہی مقدمہ نیلسن منڈیلا پہ بھی ہوا تھا اور مجھے اس پہ فخر ہے۔ لیکن میں سابق وزیر اعظم اور ان کا کہنا تھا کہ میں سابق وزیر اعظم اور سپریم کورٹ کا وکیل ہوں، مجھے عزت و احترام سے ٹریٹ کیا جائے، میرے ساتھ جو رویہ ہے وہ بالکل مناسب نہیں ہے، یہ مجھے اس طرح ٹریٹ کر رہے ہیں جیسے میں کوئی دہشت گرد ہوں، اور اگر یہ مجھے فون کرتے تو میں خود ہی آ جاتا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ میں نے جو الیکشن کمیشن کے بارے میں جو بھی بات کی ہے سارا پاکستان وہی بات کر رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں بھاگنے والا نہیں ہوں، میرا میڈیکل کرانے کا حکم دیا جائے تو وہ میڈیکل کرانے کا جو حکم ہے وہ مل چکا ہے اور اب وہ میڈیکل کروا رہے ہیں۔ تو جو اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے تمام اراکین ہیں انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے نہ تو ڈرنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، بلکہ ہمارے اندر اس سے مزید موٹیویشن آئی ہے اور جو گرفتار کرنے والے ہیں ان کو شرمندگی ہوگی۔ تو درجنوں گاڑیوں کے حصار میں انہیں کینٹ کچہری پہنچایا گیا اور بڑی زیادہ انہیں حفاظت دی گئی۔ تو ان کا بھی کہنا تھا فواد چودھری کا کہ مجھے یہ تو اس طرح لے کر آئے ہیں جیسے جیمز بونڈ کو پیش کیا جا رہا ہو، اتنی نفری لگا دی گئی ہے پولیس کی کہ جیسے جیمز بونڈ کو پیش کیا جا رہا ہو۔ اور پھر لیکن جو پی ٹی آئی کے اراکین ہیں انہوں نے اظہار یکجہتی کیا اور کارکنوں کو کچہری میں پہنچنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ اپنے بیان میں مسرت جمشید چیمہ نے کہا ہے کہ فواد چودھری کو رات کی تاریکی میں اغوا کرنے والوں کو قانون ضرور شکنجے میں لے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ قوم کے لیے ابھی نہیں تو کبھی نہیں کا وقت ہے، فتح عوام کی ہوگی۔ تو اس کے بعد دوسری طرف یہ بھی اب خدشہ بڑھ رہا ہے کہ شاید عمران خان کو اب گرفتار کر لیا جائے گا، تو اسی خدشے کے پیش نظر بڑی تعداد میں لوگ رات سے آنا شروع ہو گئے ہیں اور وہ زمان پارک میں عمران خان کی رہائش گاہ کے سامنے پہنچ رہے ہیں اور مرکزی دروازے کے باہر بھی انہوں نے دھرنا دے دیا ہے اور کارکنوں کے لیے زمان پارک میں ناشتے کا بھی اہتمام کیا گیا اور پارٹی کے تمام سینئر رہنما اس وقت زمان پارک میں موجود ہیں اور کارکنوں نے باقاعدہ طور پر یہ کہا ہے کہ اگر عمران خان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو اس فیصلے کو ہم کسی طور قبول نہیں کریں گے اور اس کے خلاف بھرپور احتجاج کریں گے۔ تو یہ ساری تفصیلات ہیں، ان کی اہلیہ جو ہے وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ مجھے بتایا جائے کہ انہیں کہاں رکھا گیا، کس قانون کے تحت گرفتار کیا گیا، ان کے وکیل کا بھی یہی کہنا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی تھوڑی دیر میں سماعت ہوگی اور لاہور ہائی کورٹ کیا فیصلہ سناتی ہے۔ تو یہ جو ان کے ایک محسن نقوی صاحب جو ان کی مرضی کے نگراں وزیر اعظم آئے تھے اور انہوں نے جو تقرریاں کی تھی، سی سی پی او لاہور فوراً تبدیل کر دیا تھا، آئی جی پنجاب تبدیل کر دیا تھا اور سیکرٹری تبدیل کر دیا گیا تھا، تو یہ ساری اب پتہ چل رہی ہیں کہ یہ کیوں تقرریاں اور تبادلے کیے گئے فوراً، اور حالانکہ اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے منع کر دیا، الیکشن کمیشن کی طرف سے حکم آیا کہ اب جو نگراں وزیر اعلیٰ ہیں وہ نہ تو مزید تقرریاں کر سکتے ہیں نہ تبادلے کر سکتے ہیں۔ لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ جو فیصلہ سنایا ہے، حکم سنایا الیکشن کمیشن نے، یہ ان کے جو ضروری تقرریاں نگراں وزیر اعلیٰ کر چکے تھے یہ اس کے بعد سنایا ہے، تو کیا اس کے بعد فیصلہ آنے کے بعد یہ جو انہوں نے تقرریاں چند گھنٹے پہلے کی تھیں کیا وہ ختم کی جائیں گی یا وہ وہی رہیں گی، اور ان تقرریوں کا کیا نتیجہ نکلا ہے یہ تو سامنے
سامنے نظر آ ہی رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔